السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ڈاکٹر مشتاق احمد اور آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، ایک بہت بڑا مسئلہ جو کہ خراٹوں کا ہے وہ تقریباً ہر گھر میں پایا جاتا ہے اور کوئی نہ کوئی فرد اس میں مبتلا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا ساتھ پارٹنر بھی پریشان رہتا ہے۔ تو آج کے اس پروگرام میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے کہ وہ کون سے عوامل ہیں جن کی وجہ سے یہ خراٹوں کی بیماری ہوتی ہے اور اس کا کیا علاج ہے۔ تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ خراٹے ہوتے کیوں ہیں۔ ناظرین، ہمارے گلے میں ایک سافٹ پیلٹ ہوتی ہے اور وہ سافٹ پیلٹ اور ہمارا جو ایئر پیسیج ہوتا ہے اس کے درمیان جو فاصلہ ہوتا ہے وہ بڑا تھوڑا سا ہوتا ہے۔ جب ہم سونے لگتے ہیں تو سونے کی وجہ سے جو ہے وہ جو پیلٹ ہے وہ ریلیکس حالت میں ہو جاتا ہے، اور جب وہ ریلیکس ہوتا ہے تو جو سوراخ ہے جہاں سے ہوا جو ہے پھیپھڑوں میں جاتی ہے وہ تھوڑا سا تنگ ہو جاتا ہے، لیکن یہ اتنا زیادہ تنگ نہیں ہوتا ہے کہ وہاں سے ہوا نہ گزر سکے۔ لیکن کچھ وجوہات کی وجہ پہ پیلٹ جو ہے وہ اس سوراخ کو زیادہ تنگ کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے ہوا جو ہے وہ آواز پیدا کر کے وہاں سے گزرتی ہے۔ تو اس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے ہم اس کی جو وجوہات ہیں وہ بیان کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر میں آپ کو انشاءاللہ اس کی جو ایک خاص ہومیوپیتھک دوا ہے جو کہ ہومیوپیتھی میں بہت زیادہ یوز کی جاتی ہے اور مور دین 80% کیسز میں یہ فائدہ کر جاتی ہے، تو وہ دوا بھی آپ کو بتاؤں گا۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کو خراٹوں سے متعلق تمام معلومات جو ہیں وہ صحیح طریقے سے مل سکیں۔ تو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں اس کی وجوہات کی۔ تو سب سے پہلے نمبر پر جو اس کی وجہ ہے وہ جو ہمارا نیزل ایئر پیسیج ہے وہاں پہ کسی رکاوٹ کا ہونا ہے۔ یہ رکاوٹ جو ہے جمے ہوئے ریشے کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ ناک میں اگر گوشت پڑ جائے جس کو کہ پولپس کہا جاتا ہے اس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ تو اگر یہ مسئلہ ہو تو اس کا علاج کرنا چاہیے۔ اگر ریشہ اور بلغم ہے تو رات کو بھاپ لے لینی چاہیے تاکہ وہ نرم ہو کے نکل جائے۔ اس کے بعد اگر پولپ ہے تو پولپ کے لیے دوا استعمال کرنی چاہیے۔ دوسرے نمبر پر جو رکاوٹ ہے وہ ہے ہمارا جو پیلٹ بون ہے اس کی زیادہ سافٹنس ہونا، یعنی وہ اس کے مسلز جو ہیں وہ زیادہ ریلیکس ہوتے ہیں، اور یہ زیادہ وجہ ان لوگوں میں ہوتی ہے جو موٹاپے کا شکار ہوتے ہیں، جو بلکی ہوتے ہیں۔ اگر ایک بندہ موٹا ہے اور اس کے مسلز جو ہیں وہ ریلیکسڈ ہیں تو اسی طرح اس کے جو سافٹ پیلٹ ہے وہ بھی ریلیکس ہوگا۔ تو جب نیند کی حالت میں بندہ ہوتا ہے تو یہ جو پیلٹ بون ہے یہ اور زیادہ ریلیکس ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو سانس کا رستہ ہے وہ تنگ ہو جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے خراٹوں کی آواز پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی ایک اور وجہ ان لوگوں میں پائی جاتی ہے جو کہ شراب پیتے ہیں۔ شراب پینے کی وجہ سے بھی ہمارے جو تالو کے مسلز ہیں جن کی جو سافٹ پیلٹ بون ہے وہ ریلیکس ہو جاتی ہے، اس کے مسلز جو ہیں وہ زیادہ ڈھیلے ہو جاتے ہیں، اور ان مسلز کے ڈھیلے پن کی وجہ سے بھی خراٹے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ بعض لوگ سموکنگ کرتے ہیں، سموکنگ کی وجہ سے بھی خراٹے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو کچھ چیزیں جو ہیں جو فزیکل ہمارے معاملات سے تعلق رکھتی ہیں، تو اگر ان کو ٹھیک کر لیا جائے تو خراٹے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ جیسے کہ اگر موٹاپا ہے تو موٹاپے کا علاج کریں، اگر آپ سگریٹ پی رہے ہیں تو سگریٹ پینا چھوڑ دیں، اور اسی طرح اگر آپ شراب پی رہے ہیں تو شراب کا استعمال آپ چھوڑ دیں۔ اس کی وجہ سے بھی انشاءاللہ آپ کے خراٹے ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑی وجہ ہوتی ہے وہ ہے نیند کا صحیح طور پہ نہ آنا۔ بعض لوگ جو ہیں وہ نیند کی کمی کا شکار رہتے ہیں، اور جب وہ سونے لگتے ہیں تو اس کی وجہ سے ان کی جو ہے وہ آواز میں خراٹے پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اگر نیند کا مسئلہ ہے تو نیند کے مسئلے کو بھی لازمی حل کریں۔ اس کے بعد اب آ جاتے ہیں اس کے علاج کی طرف کہ اس کے لیے کون سی وہ دوا ہے جو کہ بہت زیادہ فائدہ کرتی ہے۔ تو اس دوائی کا نام ہے اوپیم، اور اس کو آپ 200 طاقت میں استعمال کریں ہر 2 دن کے وقفے سے، یعنی آپ نے ہر تیسرے دن اس کی 1 ڈوز لینی ہے، اور 5 قطرے اس کے آپ تھوڑے سے پانی میں ملا کے لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس دوا کے چند ماہ کے استعمال سے آپ کی خراٹوں کی بیماری جو ہے وہ کافی حد تک ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ میں نے شروع میں بھی بات کی تھی کہ مور دین 80% کیسز میں یہ دوا فائدہ کرتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہمارے ہومیوپیتھی میں خراٹوں کی ایک بہت بڑی دوائی ہے، اور اس کا استعمال بھی زیادہ کیا جاتا ہے۔ اس کی کچھ خاص علامات بھی ہیں۔ وہ لوگ جو زیادہ گہری نیند سوتے ہیں یا جن کے جو مسلز ہیں وہ ریلیکس رہتے ہیں ان کے لیے یہ ایک بہترین دوا ہے۔ اس کے علاوہ بعض صورتوں میں جو ہے کسی جو ایک جو وجہ ہوتی ہے خراٹوں کی، اس کے بارے میں اگر مکمل معلومات لے کر دوا سلیکٹ کی جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ جیسے کہ بعض لوگوں میں ناک کی ہڈی بڑی ہوئی ہوتی ہے، بعض لوگوں کو مستقل ریشے کا نزلہ زکام کا ایشو رہتا ہے، اور بعض لوگوں کی جو ہے گلے میں انفیکشن رہتی ہے، گلا ان کا زیادہ خراب رہتا ہے، سور تھروٹ ہوتا ہے۔ تو ایسی اگر معاملات ہوں تو پھر ان معاملات کو دیکھ کے دوا جو ہے وہ سلیکٹ کرنی چاہیے۔ لیکن اوپیم کا استعمال جو ہے وہ بہت زیادہ فائدہ مند رہتا ہے۔ اکثر ہومیوپیتھک ڈاکٹرز جو ہے وہ اوپیم دوا کا استعمال کرواتے ہیں، اور اس کا زیادہ بہتر استعمال جو ہے وہ 200 طاقت میں اچھا رہتا ہے۔ امید کرتا ہوں
آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔